إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور وقال تعالى في موضع آخر قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون وقال النبي صلى الله عليه وسلم الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر وقال النبي صلى الله عليه وسلم كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل وقال النبي صلى الله عليه وسلم أكثروا ذكر هادم اللذات الموت أو كما قال صلى الله عليه وسلم میرے محترم بھائیوں بزرگ اور دوستو پردہ نشین خواتین ملت اسلامیہ اللہ تعالیٰ نے جہاں بہت ساری چیزوں کو وجود عطا فرمایا ہے ان میں سے ایک اہم اور اٹل اور حقیقت جو چیز بنائی ہے اس کو موت کہتے ہیں موت ایک ایسی حقیقت ہے جس کا کوئی بھی انکار نہیں کر سکتا ہے اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کل نفس ذائقۃ الموت ہر جی کو اور ہر نفس کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے اب چاہے وہ عالم ہوں غیر عالم ہوں امیر ہوں غریب ہوں شہری ہوں دیہاتی ہوں عورت ہوں مرد ہوں بیمار ہوں صحت مند ہوں ہر ایک کے لیے اللہ تعالیٰ نے موت کو مقرر فرمایا ہے اور وہ موت آ کر رہے گی چاہے انسان اپنی حیثیت مطابق جہاں کہیں چلا جائے اور اپنی طاقت کے مطابق وہ جتنا بھی بچنا چاہے ایک نہ ایک دن موت اسے وہاں سے نکال کر لائے گی یہی تو ایک چیز ہے جس کے بارے میں کوئی اختلاف نہیں کرتا ہے ورنہ آپ دیکھیں موت کے بعد دوبارہ زندگی کے بارے میں لوگ اختلاف کرتے ہیں اللہ کی وحدانیت میں لوگ اختلاف اور شرکت کرتے ہیں شریک بناتے ہیں رسالت میں بھی لوگ مانتے بھی ہیں کچھ نہیں بھی مانتے ہیں اسی طرح سے قبر میں کیا حالات آئیں گے کیا پریشانیاں ہوں گی اور کیا کیا انعام ملیں گے اس کے بارے میں بھی لوگوں کا اختلاف ہے لیکن موت ایک ایسی چیز ہے جس میں کسی کا کوئی اختلاف نہیں ہے یہی وجہ ہے کہ یورپ نے بڑی تحقیق کی ہے اور ریسرچ کیا ہے اور انہوں نے یہ کوشش کی ہے کہ کسی طرح سے انسان کی زندگی کو جاویدہ بنایا جا سکے اور انسان کی زندگی کے لیے ہمیشگی ہو دوام ہو استمرار ہو استقرار ہو اور وہ نہ مرے اس کے لیے انہوں نے بڑی تحقیق کیا ہے اور بہت کوششیں کی ہیں لیکن بالآخر ہر تحقیق اور ہر ریسرچ اور ہر مطالعے نے یہی جواب دیا کہ موت سے بچنے کا کوئی بھی علاج نہیں ہے اور موت سے چھٹکارے کی کوئی بھی گنجائش
اور کوئی بھی علاج اس کا موجود نہیں ہے. یورپ کچھ نہیں کر سکتا ہے. اس لیے آپ دیکھتے ہوں گے کہ جب انسان مرتا ہے تو مرنے کے بعد سب سے پہلے ان کو جو لقب دیا جاتا ہے وہ لقب دیا جاتا ہے میت کا. بڑے سے بڑا ٹائٹل اور بڑی سے بڑی سند اور فہرست بھی اس کے سامنے ختم ہو جاتی ہے اور مولانا صاحب، امام صاحب، انجینئر صاحب، ڈاکٹر صاحب، ماسٹر صاحب، پروفیسر صاحب، یہ تمام کے تمام القاب ختم ہو جاتے ہیں اور ان کو یہ کہا جاتا ہے کہ یہ اب وہ نہیں ہے بلکہ ایک ڈیتھ باڈی ہے اور ایک میت ہے. تو اللہ تعالیٰ یہ سارے القاب کو مرنے کے بعد ختم کر دیتا ہے اور اس کو میت کا لقب دیا جاتا ہے. لہذا آپ دیکھیں یہ والا اچانک چلنا بند کر دیتا ہے. ایک انسان پکڑنے والا اچانک جو ہے پکڑنا اس کا ہاتھ اور پڑے کے پڑے رہ جاتے ہیں اور ساری تمام زی روح کو اور تمام نفس کو موت کی وادیوں میں ڈھکیل دیتا ہے اور خود وہ موت سے پاک ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے آیت الکرسی میں اپنا تعارف اور اپنا پریچے اس طرح سے کروایا، اللہ لا الہ الا ہو، اللہ وہ ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں، الحی القیوم جو زندہ ہے اور جو قائم ہے، لا تاخذہ سنۃ ولا نوم، اسے نہ نیند آتی ہے نہ اونگ آتی ہے، لہ ما فی السماوات و ما فی الارض، اسی کے لیے زمین اور آسمان میں بادشاہت ہے، لہ ما فی السماوات و ما فی الارض، من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ، کون ہے جو اللہ کے سامنے شفاعت کر سکتا ہے اس کی مرضی اور اجازت کے بغیر، من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ، یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء، وہ سامنے کو بھی جانتا ہے، پیچھے کو بھی جانتا ہے اور ماضی کو بھی جانتا ہے، مستقبل کو بھی جانتا ہے، حال کو بھی جانتا ہے، اور اللہ جسے جو چاہتا ہے علم عطا فرماتا ہے. وہ العلی العظیم، اور وہ بہت بلند ہے اور بہت عظمت والا ہے. اللہ تعالیٰ نے آیت الکرسی کے اندر اپنا تعارف کروایا، الحی القیوم جو زندہ ہے اور جو قائم ہے، جو زندہ ہے، اللہ شروع سے زندہ تھا اور ہے اور آخر تک زندہ رہے گا. یہ عقیدہ، اللہ تھا، ہے اور ہمیشہ رہے گا، اور پھر قائم بھی ہیں، زندہ بھی ہیں، اور جو ہے موجود بھی ہیں، حاضر بھی ہیں اور ناظر بھی ہیں، اور وہ اپنے قائم رہنے میں، اپنے زندہ رہنے میں ہماری آپ کی طرح سے وہ اسباب کا محتاج نہیں ہے، ضروریات کا محتاج نہیں ہے، وہ ان تمام چیزوں سے پاک اور منزہ ہے. وہ کھاتا، وہ کھلاتا ہے، خود کھانے سے پاک ہے، وہ پلاتا ہے، خود پینے سے پاک ہے، وہ خود سلاتا ہے، خود سونے اور اونگ سے پاک ہے، وہ حوادثات لاتا ہے، خود حوادثات سے پاک ہے، وہ صبح اور شام کا نظام چلاتا ہے، خود صبح اور شام کے نظام سے پاک ہے، انسانوں کو زمانے کے اندر قید کیا، مکان کے اندر قید کیا، خود زمانے کا محتاج نہیں ہے. تو الحی اللہ زندہ ہے اور قائم ہے، لہذا ایک اللہ جو باقی رہنے والا ہے، اور اس کے علاوہ جتنی بھی مخلوقات ہیں تمام مخلوقات پر اللہ تعالیٰ ایک نہ ایک دن موت کو مسلط فرمائے گا اور وہ یہاں سے خالی ہاتھ چلا جائے گا. یہ اللہ نے اصول بنائے ہیں اور ضابطے بنائے ہیں. موت سے اگر اللہ کسی کو بچاتا تو آخری نبی امام الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بچاتا، لیکن آپ، اللہ نے ان کے بارے میں فرمایا، اشماشیتا فإنک میت، اے میرے حبیب، آپ جتنا چاہیں زندگی گزار لیں، آپ کی مرضی، لیکن ایک نہ ایک دن موت کا پیالہ
آپ کو پینا پڑے گا. وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افئن مات او قتل انقلبتم على اعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا. لہذا آپ کو بھی موت جو اللہ نے رسول بنائے ہیں اس کے مطابق آپ کو بھی آنے ہیں. لہذا جتنے بھی نبی دنیا میں تشریف لائے اپنی ڈیوٹی اور اپنی خدمت اور اپنے اللہ کے احکام کو بندوں تک پہنچایا اور پھر اپنی زندگی گزار کر دنیا سے تشریف لے گئے. لہذا انبیاء جب محفوظ نہیں رہے تو بھلا انسان کیسے محفوظ رہ سکتا ہے. اس لیے ہر ایک انسان کے لیے یہ موت اللہ نے مقرر فرما دیا ہے. اذا جاء اجلهم لا يستاخرون عنه ساعة ولا يستقدمون, کہ جب موت کا وقت آئے گا تو ایک منٹ تو دور کی بات ہے, ایک ساعت اور ایک سیکنڈ وہ آگے پیچھے نہیں ہو سکتا ہے جو وقت آئے گا تو. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کے لیے موت کا سبب بھی مقرر کیا ہے کس سبب سے مرے گا, اور اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کے لیے اور ہر مخلوق کے لیے جگہ کو بھی مقرر کیا ہے, اور پھر اسی طرح سے ٹائم اور وقت اور سبب اور وجہ, ان تمام چیزوں کو اللہ نے مقرر فرمایا ہے. اس لیے آپ دیکھتے ہوں گے کہ صحت مند آدمی مر جاتا ہے اور جو بیمار ہوتا ہے وہ بچ جاتا ہے. شخص ہما شب برسر بیمار گریست چو روز آمد بمرد و بیمار بزیست. ایک آدمی ایک بیمار کے سرہانے میں پوری رات روتا رہا اور جب صبح ہوئی تو جو بیمار تھا وہ بچ گیا اور جو رونے والا صحت مند تھا وہ مر گیا. شخص ہما شب برسر بیمار گریست چو روز آمد بمرد و بیمار بزیست. تو اللہ نے یہ بھی مقرر فرمایا ہے, بہت ہی بااعتماد اور مضبوط یہ خبر ہے کہ ایک آدمی کام کر رہے تھے پانچ منزلہ عمارت کے اوپر, اور کام کرتے کرتے اچانک وہ گر پڑے اور آ گئے زمین پر. پانچ منزلہ عمارت سے نیچے آئے زمین پر اور آنے کے بعد پھر وہ اپنی ٹانگوں پر کھڑے ہو گئے اور چل کر پھر پہنچ گئے کام کرنے کے لیے پانچ منزلہ عمارت پر. تو جب لوگوں نے دیکھا کہ یہ حیرت ناک کرشمہ ہی ہے کہ وہ پانچ منزلہ عمارت سے نیچے گر گیا اور بچ گیا, تو اس نے کہا کہ اس خوشی میں تم ہم سبوں کو مٹھائی کھلاؤ, اللہ نے تمہیں بہت ہی اچھا موقع دیا ہے, مرنے سے بچ گئے. تو ٹھیکیدار نے جیب سے 50 یا 100 روپے دیے اور کہا کہ دیکھو سڑک کے اس پار میں حلوائی کی دکان ہے, وہاں سے مٹھائی لا کر اپنے ساتھیوں کو کھلاؤ, خوشی ہے کہ تمہیں زندگی ملی. لہذا وہ شخص مٹھائی لینے کی غرض سے جیسے ہی سڑک پار کر رہے تھے اچانک ایک گاڑی آئی اور اس کا ایکسیڈنٹ اسی سڑک پر ہوا اور 20 سڑک پر تڑپ تڑپ کر مر گیا. تو اللہ نے مرنے کا جو سبب بنایا تھا وہ ایکسیڈنٹ سے بنایا تھا, تو پھر ایکسیڈنٹ اسے مرنے سے بچا نہیں سکی, اور پھر جو ہے اس کا سبب جو ہے پانچ منزلہ عمارت سے گر کر مرنے کا نہیں تھا, لہذا وہ پانچ منزلہ عمارت سے گر کر بھی مرنا اس کے لیے مقدر نہیں تھا. تو اللہ نے سبب کو بھی مقرر کیا ہے اور جگہ کو بھی مقرر کیا ہے. انسان ایسا کام کرے گا کہ وہ خود بخود وہاں پر پہنچ جائے گا جہاں پر اس کی روح قبض کرنی ہے اور جہاں پر اس کی روح نکالنی ہے, خود بخود پہنچ جائے گا. دو چیز آدمی را ستاند بزور یکے آبودانا دیگر خاک بور. دو چیز آدمی کو اپنی طرف خود کھینچتی ہے, غور سے سنیں, دو چیز آدمی کو اپنی طرف خوب کھینچتی ہے, ایک تو قبر اور دوسری چیز ہے آبودانا. دو چیز آدمی را ستانند بزور یکی آبودانا دیگر خاک گور. ایک تو قبر اپنی طرف کھینچتی ہے اور دوسری آبودانا. اللہ نے جس کی روٹی جہاں لکھی ہے وہ خود بخود وہاں پہنچ جائے گا اور کھا لے گا, اور اللہ نے جس کے لیے جہاں موت مقرر کی ہے وہ خود بخود وہاں پہنچ جائے گا, ایسا سبب اختیار کرے گا. چنانچہ لکھا ہوا ہے کتابوں میں
حضرت سلیمان علیہ السلام بہت بڑے پیغمبر گزرے ہیں، بہت بڑے پیغمبر. اللہ تعالیٰ نے انہیں اتنی بڑی پیغمبری اور نبوت عطا فرمائی تھی کہ سلیمان علیہ السلام کے لیے انسان کو، جنات کو اور ہواؤں کو غلام بنا دیا تھا. اتنی بڑی بادشاہت تھی کہ ملکاً لا ينبغي لأحد من بعدي. انہوں نے دعا فرمائی تھی کہ یا اللہ مجھے ایسی حکومت اور ایسی سلطنت عطا فرما جو میرے بعد پھر کسی کو نصیب نہ ہو. تو اللہ نے ایسی حکومت دی تھی تو پھر اس کے بعد پھر کسی کو نہ ملی وہ ایسی نبوت. تو حضرت سلیمان علیہ السلام بیٹھے ہوئے تھے اور آپ کے بغل میں جو ہے ایک وزیر بیٹھا ہوا تھا. عزرائیل علیہ السلام انسانی شکل میں حاضر ہوئے اور حاضر ہونے کے بعد اس وزیر کو خوب غور سے دیکھ رہے ہیں، خوب غور سے دیکھ رہے ہیں، بار بار دیکھ رہے ہیں. جب ایک انسان دوسرے کو غور سے دیکھے، بار بار دیکھے تو پریشانی ہوتی ہے، کیا ماجرا ہے. تو خوب غور سے دیکھ رہا ہے. تو جب وہ عزرائیل ملک الموت چلے گئے تو انہوں نے کہا وزیر نے حضرت سلیمان علیہ السلام سے کہ یہ مجھے غور سے بار بار دیکھ رہے تھے، آپ مجھے ڈر لگتا ہے، آپ مجھے ہوا کو حکم دیں اور یہ ہوا مجھے کہیں دور پہنچا دیں، جزیرہ بوماس پہنچا دیں تاکہ ہم وہاں جا کر اپنی جان کو بچا سکیں. چنانچہ آپ نے ہوا کو حکم دیا اور وہ وزیر ہوا کے کندھوں پر سوار ہوا اور تھوڑی ہی دیر میں، چند ساعت میں، چند سیکنڈ میں، جو ہے مہینوں کا سفر، مہینوں کی دوری، وہ چند ساعت میں جیسے ہی جزیرہ بوماس کے ٹاپو میں قدم رکھا ویسے ہی دیکھا کہ وہ ملک الموت سامنے موجود ہیں اور پھر ان کی روح جو ہے وہی پر قبض کر لی، روح کو نکال لیا. جب چند دنوں کے بعد ملک الموت پھر حضرت سلیمان علیہ السلام کی خدمت میں آئے تو سلیمان علیہ السلام نے عرض کیا کہ آپ بار بار اس وزیر کو دیکھ رہے تھے، وہ تو ڈر گیا تھا. تو انہوں نے کہا اے پیغمبر خدا، بات یہ ہے کہ اس کی روح نکالنی تھی، اس کا ٹائم اور وقت پورا ہو چکا تھا، لہذا اس کی روح نکالنی تھی بوماس کے جزیرے میں، اور جب میں یہاں آیا تو دیکھا یہ یہاں پڑا ہوا ہے، تو یہ کیسے وہاں پہنچے. تو انہوں نے تدبیر اختیار کی اور آپ نے جو ہے اس تدبیر کے مطابق اس کو وہاں پہنچا دیا. ہم کو چند ساعت کے بعد، منٹ کے بعد ان کی جو ہے روح نکالنی تھی، اور جیسے ہی وہاں پہنچے ہم نے اس کی روح نکال لی. تو میرے بھائیوں، اللہ تعالیٰ نے موت کا سبب بھی مقرر کیا ہے اور ساتھ ساتھ موت کہاں آئے گی یہ بھی مقرر کیا ہے، اور پھر یہ بھی مقرر کیا ہے کہ موت کب آئے گی اس سے آگے پیچھے نہیں ہو سکتا ہے. دنیا کی یہ ایک حقیقت ہے جس کا کوئی بھی انسان انکار نہیں کر سکتا ہے.